ہے قول محمد قول خدا فرمان نہ بدلا جائے گا بدلے گا زمانہ لاگ مگر قرآن نہ بدلا جائے گا ہو رہی ہے تو یہ ہمارے مولانا عبداللہ صاحب سے گزارش کرتا ہوں کہ دعا فرما کر میں اس کو جلدی سے آپ کرتا ہوں الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار اللهم انا نسالك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا واسعا وحلالا طيبا وشفاء من كل داء يا الله مالي غلام معك فرما يا الله خطا بدر بزر فرما سيئات حسنات سے مبدل فرما يا الله اللہ اس مدرسے کی دن دنی رات چنگی ترقی عطا فرما اللہ قاسم العلوم کے محترم صاحب مفتی کریم اللہ صاحب جو مدرسہ چلا رہے ہیں اللہ اس مدرسے کو دن دنی رات چنگی ترقی عطا فرما اللہ اخلاص اور استخلاص عطا فرما استقامت عطا فرما اللہ بچوں کو جیلی حافظ عالم مفتی دین کا داعی بننے کی توفیق عطا فرما اللہ خصوصاً مکاتب شیخ الہند رحمت اللہ علیہ کے نام سے جو مکاتب شروع کیے گئے ہیں اللہ ان مکاتب کے اندر اللہ خوب ترقی عطا فرما بچوں کے علم کے اندر عمل کے اندر اخلاق کے اندر بڑوں کے ادب اور چھوٹوں پر شفقت کے اندر اللہ ترقی کرتے ہوئے اللہ دین کا ماحول قائم کرنے کی توفیق عطا فرما اے اللہ ہر محلہ مسجد نبوی کا اور مسجد نبوی کے بازار جیسے مسجد نبوی کے محلے جیسے بننے کے اللہ توفیق عطا فرما اے اللہ بہترین سے بہترین اے اللہ بچوں کے اللہ علم کے اندر عمل کے اندر اے اللہ ان کے اخلاق کے اندر اللہ ترقی عطا فرما اے اللہ ماں باپ کو اپنے بچوں کو دین کا علم سکھانے کے لیے مکتب کو اللہ پابندی سے بھیجنے کی توفیق عطا فرما اے اللہ ہر مسجد میں مکتب کو اللہ مضبوط اور قائم فرما اے اللہ استقامت عطا فرما اے اللہ ہر مسجد میں مکتب کو اللہ مضبوطی سے اللہ قائم فرما اے اللہ ہر قریے میں ہر دیہات میں مکاتب کا سلسلہ اللہ چلنے کے اللہ شروع ہونے کی توفیق عطا فرما اے اللہ علم کی بہت کمی ہے علم کی بہت ضرورت ہے اے اللہ پچھلے دور میں اللہ ہمارے بڑوں نے اللہ کے راستے میں جا کر اللہ ہم بچوں کو اللہ مدرسوں میں داخل کیا آج جو کچھ مسجدوں میں علماء اور علماء مفتیان نظر آ رہی ہیں یا ہمارے بڑوں نے تیرے راستے میں اللہ کے راستے میں جا کر اے اللہ کے علم کی دین کے اللہ قرآن پاک کی عظمت کو سمجھے اور انہوں نے اپنے مدرسے میں داخل کیے کرائے تو آج جو ہے یہ علماء اور یہ مفتیان اکرام مسجدوں میں خطابات دے رہے ہیں بیانات دے رہے ہیں اے اللہ اب سلسلہ وہ ختم ہو گیا بہت کم لوگ اپنے بچوں کو دین کا علم سکھا رہے ہیں پڑھا رہے ہیں اے اللہ دوبارہ اسی طریقے سے لوگوں کے اندر ایسے اچھے اخلاق اچھے جذبے پیدا فرما جو ہر ایک اپنے بچوں کو دین کا علم سکھائیں اللہ کا کلام سکھائیں اللہ کے کلام سے بڑھ کر کوئی کلام نہیں بہت بڑا عظمت والا کلام ہے جس کلام کے بوجھ کو آسمان نے انکار کر دیا جس کلام کے بوجھ کو پہاڑوں نے انکار کر دیا جس کلام کے بوجھ کو زمین نے انکار کر دیا اے اللہ انسان نے اس کو برداشت کر لیا اللہ اتنا بڑا عظمت والا کلام علیہ کو سیکھنے کی سکھانے کی توفیق عطا فرما تعلیم بالغان نے ہر بڑے اللہ ہر بڑے بڑی عمر والے اس کے اندر بھی وہ بھی حصہ لے کر قرآن سیکھنے کی توفیق عطا فرما اللہ ہر مسجد میں علماء اور ائمہ حفاظ ہیں ان کے پاس بیٹھ کر قرآن سیکھنے کی اور مسئلے مسائل اللہ پوچھ کر سیکھنے کی توفیق عطا فرما اللہ ہر عالم کی
عظمت کرنے کی اور ان کا اکرام کرنے کی ان کے ہر دکھ درد میں حصہ لینے کی توفیق عطا فرما ہر تکلیفوں میں اللہ صحابہ بننے کی توفیق عطا فرما اللہ جو کچھ مانگا ہے اس کو عطا فرما اللہ اس جلسے کو انعقاد کرنے میں جو جو ساتھی تعاون کیے ہیں ان سب کو اللہ دنیا اور آخرت کا خیر عطا فرما مدد عطا فرما مدد شامل حال فرما اللہ اسی طریقے سے مدارس کے طلبا جو چھلے میں 40 دن اللہ رمضان کے مہینے میں جا رہے ہیں گئے ہوئے ہیں اللہ ان کی بھرپور مدد عطا فرما اللہ اپنے پاروں کو اللہ پکے طریقے سے یاد کر کے آنے کی توفیق عطا فرما ہماری دعاؤں کو محض اپنے کرم سے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے کو پہلے قبول فرما ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد واله وصحبه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين والحمد لله رب العالمين.